میرے آقا کہ مدت ہوئی میرا یہ ہے میرا یہ یقین ہے میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نکلتا ہے میرے آقا کہ مدت ہوئی قیامت کا منظر بڑا پرخطر ہے مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا وہ پل سے گزر جائے گا وجد کرتے وہ پل سے گزر جائے گا وجد کرتے نعرہ نبی کا لگاتے لگاتے میرے آقا کہ مدت ہوئی یہ مانا کہ ایک دل آنی قضا ہے مگر دوستو تم سے یہ التجا شیر محمد کی ہر ایک گلی سے کہ شیر محمد کی ہر ایک گلی سے جنازہ اٹھا